बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। आज का ये दिन और आज की ये वीडियो उन तमाम पाकिस्तानियों के लिए देखना और जानना बड़ा ज़रूरी है जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान आर्मी और इस्टेब्लिशमेंट को इसलिए बातें करते हैं कि वो सियासत के ऊपर अपनी नज़र रखते हैं और दुनिया के अंदर होने वाले तमाम मामलात और पाकिस्तान के साथ जो खारजा दाखिला पॉलिसीज़ हैं उनके ऊपर भी नज़र रखते हैं। और वो समझते हैं वो लोग कि ये नज़र रखना गलत है। मुदाखलत करना एक और चीज़ होती है, नज़र रखना एक और चीज़ होती है, जो किसी भी सिक्योरिटी डिफेंस इदारे के लिए बड़ा ज़रूरी होता है। वो आज अपनी तमाम तर मसरूफियात को छोड़ के इस वीडियो को लाजमी देखें, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा नेटवर्क जो है वो पकड़ा गया है। FIA और खुफिया जो हसास इदारे हैं वफाकी, उनकी मुश्तरका कार्रवाई से कराची के अंदर से, और उस नेटवर्क के पकड़े जाने के बाद जो अभी इब्तदाई रिपोर्ट जारी की गई है उसके मुताबिक वो बहुत बड़े लेवल पर जो था, इक्तिसादी तौर पे, पैसे के तौर पे, डॉलर्स दे के, मुख्तलिफ चीज़ें करके पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी सरगर्मियाँ जो थी मुख्तलिफ लोगों से करवा रहे थे। और ये भी इंकशाफ किया गया है कि उनका बहुत सारी गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसीज से भी राब्ता था। अब इसमें उनके राब्ते किन के साथ थे और पाकिस्तान के अंदर वो क्या करने जा रहे थे, ये तमाम तफसीलात तो आपको मैंने बतानी है। इसके साथ आपको अहम खबर यह भी देनी है कि इस वक्त जब पाकिस्तान के अंदर जमहूरी और सदारती निज़ाम की एक पूरी जंग चल रही है, उसके दौरान इतने बड़े इस नेटवर्क का पकड़े जाना और उस नेटवर्क से इस तरह की इंफॉर्मेशन और मालूमात निकलना कि ये पाकिस्तान के अंदर जो है वो सिस्टम को ख़राब करने के लिए चीज़ें कर रहे हैं, ये बड़ा तशवीशनाक है। इसके ऊपर आपको बताना है कि आप ये सारी सूरत हाल को सुनने और जानने के बाद, जैसे मैंने शुरू में कहा ना, अगर आप समझते हैं कि ये गलत है नज़र रखना, तो फिर आप मानने पर तैयार हो जाएंगे कि वाकई जो कानून नाफिज करने वाले इदारे होते हैं उनके लिए बड़ा ज़रूरी होता है कि वो तमाम तर चीज़ों के ऊपर अपनी निगाह रखें। सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो इन तमाम सरगर्मियों को देखे। कोई भी इंटेलिजेंस जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर शामिल हो के कोई ऐसे फैसले ना करवा दे जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल और नौजवानों के मुस्तकबिल के लिए ख़राब है। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखते हैं तफसीली तौर पे, क्योंकि ये एक तहलका खेज इंकशाफ इस वक्त हुआ है, और बल्कि इंकशाफ नहीं तो गिरफ्तारी हो गई है उनकी। तो इन सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो है वो किस कदर ख़तरनाक सूरत हाल पैदा हो चुकी है और कौन कौन सी इंटेलिजेंस पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक्टिव हो चुकी है, ये मैंने आपको बताना है। वीडियो को आपने मिस नहीं करना है। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी तरीके से इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त बेहतरीन तफसील तज्ज़िये के साथ पहुँचाते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक अहम खबर दे देता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको तफसील बताता हूँ। अहम खबर यह है कि मुलज़मान से जो 13 लोग गिरफ्तार किए गए हैं उनसे 18,000 अमरीकी डॉलर्स बरामद हुए। इसके अलावा पाकिस्तानी तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए उनसे बरामद हुए और बहुत बड़ी तादाद में दीगर मुल्कों की करेंसीज जो है वो भी बरामद हुई हैं, जिसके अंदर पाउंड, यूरो और एक दो और करेंसीज शामिल हैं। अब इन तमाम पैसों से, यानी अगर इनकी कुल मालियत आप लगाएं तो 10 करोड़ से ऊपर ये इनकी मालियत चली जाती है। अगर आप इन तमाम जो मालियत है उसके ऊपर इस वक्त ये सोचना शुरू कर दें कि इतनी बड़ी जो अमाउंट थी वो इन लोगों के पास कैसे आई, तो इसका जवाब भी FIA ने खुद दिया। ये तमाम अमाउंट जो है, कहा गया इब्तदाई कार्रवाई के अंदर कि जो हवाला हुंडी होती है उसके थ्रू ये सारी पेमेंट इनके पास आई। अगर आप हवाला हुंडी के बारे में नहीं जानते तो ये एक ब्लैकमेलिंग तरीकाकार होता है। ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के लिए जो लोग बाहर से पैसे वगैरह मंगवाते हैं या भेजते हैं उनको पता होगा कि हवाला हुंडी किसे कहते हैं। अब ये तमाम पैसा जो है वो पाकिस्तान के अंदर सर्कुलर कर रहा था। तमाम पैसा जो है वो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ काम करवाने के लिए दिया जा रहा था। ये तमाम FIA की पहली जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसकी सारी तफसील मैं आपको बता रहा हूँ। फिर ये भी कहा गया कि ये जो ग्रुप है कोई 2-4 हफ्तों से नहीं बना, इनको महीना नहीं हुआ, ये पिछले 7 साल से पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के अंदर एक्टिव है। और ये भी इंकशाफ किया गया है कि इस एक ग्रुप की बदौलत
ہم پاکستان کے اندر ایکٹیو اور بڑے سارے گروپوں کو جو ہے وہ پکڑنے کے لیے اب کامیاب ہو جائیں گے جب ہم ان سے تفتیش کریں گے, ان کا ریمانڈ کریں گے, اور پھر امید ہے کہ پاکستان کے اندر بہت بڑے انٹیلیجنس جال جو غیر ملکی ایجنسیوں نے بچھائے گئے تھے ان کو ہم توڑنے میں بھی کامیاب ہو جائیں. اب یہ تو سارا جو ہے وہ اب تک پوری ایف آئی اے کی اور جو وفاقی حساس ادارے ہیں ان کی رپورٹ ہے, ان کا یہ سارا جو ہے وہ ابتدائی کارروائی ہے جو انہوں نے لوگوں کو گرفتار کرنے کے بعد, اور اوبیسلی اس کے اوپر باقاعدہ طور پر پلاننگز ہوتی ہیں, باقاعدہ طور پر جج کیا جاتا ہے, دیکھا جاتا ہے, آبزرو کیا جاتا ہے, پھر بڑے مہینوں میں ہفتوں میں ان لوگوں کی حرکات کو جج کیا جاتا ہے, پھر جا کے اتنی بڑی کارروائی ریٹ کی جاتی ہے اور اس کے بعد سارا یہ کیا جاتا ہے. اب یہ تو سارا سلسلہ ہو رہا تھا. اب آپ اس کو پاکستان کے اس وقت کرنٹ سینیریوز کے اوپر دیکھیں. پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے وہ ہر طرف نفسا نفسی کا عالم ہے, ہر طرف جو ہے وہ تفریق اور تقسیم پھیلانے کے لیے باقاعدہ طور پر پلاننگز کی جا رہی ہیں. باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ کبھی گوادر کے اندر, حالانکہ حقوق کی بات کرنی چاہیے, لیکن گوادر کے اندر نعرہ یہ لگایا جاتا ہے کہ پنجابی ہمارا حق کھا رہا ہے. کبھی لاہور کے اندر جو ہے وہ جو دھماکہ ہوتا ہے وہ بلوچ کسی ایکسٹریمسٹ سے کروایا جاتا ہے تاکہ پنجابیوں کے دلوں میں جو ہے وہ بلوچوں کے لیے نفرت پیدا کی جائے. جتنے بھی پاکستان کے اندر سیاسی پارٹیز ہیں, سیاسی کارکنان ہیں, ان کو آپس میں جو ہے وہ کبھی بھی ایک پیج پہ متفق نہیں ہونے دیا جاتا. کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ نون لیگ کے پیچھے لگ کے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے نقصانات کریں, اور پی ٹی آئی کارکنان جو ہیں وہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے پیچھے لگ کے نون لیگ کو گالیاں دیتے ہیں اور حتیٰ کہ ذاتیات پہ بھی چلے جاتے ہیں. یہ جو جتنے بھی سینیریوز جنریٹ کیے جاتے ہیں, جتنے بھی پاکستان کے اندر اس وقت وہ حالات پیدا کر دیے گئے ہیں جو نفسا نفسی کی طرف جاتے ہیں, جو پاکستان کے کسی بھی اچھے پروجیکٹ کو کامیاب نہیں ہونے دیتے, ان سب کا تعلق جو ہے وہ اسی نیٹ ورک سے, انہی نیٹ ورک سے نکلتا ہے. اور اس وقت پاکستان کے اندر آپ جانتے ہیں کہ پریزیڈنشل سسٹم کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے اور بڑے ٹھیک ٹھاک طریقے سے اس کے اوپر بات ہو رہی ہے, اور دشمن بھی یہ جانتا ہے کہ اگر پاکستان کے اندر جمہوری سسٹم باقی ہے تو ہماری بقا ہے. اگر پاکستان کے اندر جمہوری سسٹم باقی نہیں رہے گا, پریزیڈنشل سسٹم آ جائے گا تو ہماری بقا بھی نہیں ہوگی. اور یہی وہ وجہ ہے جس وجہ کے اوپر یہ لوگ زیادہ ایکٹیو ہو چکے ہیں اور انہوں نے پورے ایک سسٹم کو گراؤنڈ ریالٹیز کے اوپر جو ہے وہ کرنا شروع کر دیا. اور بے تحاشا ایسے پاکستانی موجود ہیں جن سے یہ لوگ اپنے کام کروا رہے ہیں. ظاہر ہے ایمان فروشوں کی پھر کمی تو نہیں ہوتی, وہ مسلمان دیکھ کے تو نہیں ہوتا کہ مسلمان ہیں تو ایمان فروش نہیں ہوں گے. تو یہ جتنے بھی عناصر اس وقت پکڑے گئے ہیں, جتنے بھی اس وقت یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر حالات بڑے نارمل ہیں, بڑے سازگار ہیں. آئندہ 3 سے 4 مہینے جو ہیں وہ شیخ رشید صاحب نے پریس کانفرنس کر کے ہی کہا کہ بڑے خطرناک ہوں گے. وہ اسی لیے کہا کہ بہت زیادہ خطرناک ہونے جا رہے ہیں کیونکہ ابھی الیکشنز بھی قریب آنا شروع ہو چکے ہیں. پاکستان کے اندر پریزیڈنشل سسٹم کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے, دہشت گردی کے حوالے سے معاملات, ٹی ٹی پی نے جو ہے وہ سیز فائر ختم کر دیا. ان ساری چیزوں کو اگر ہم ملائیں اور دیکھیں تو یہ مجھے لگتا ہے کہ 70 ایئرز کی ایج کے بعد پاکستان کا سب سے زیادہ خطرناک پیریڈ اور ٹائم ٹینور اس وقت چل رہا ہے. آپ سب لوگوں سے, دیکھنے سننے والوں سے گزارش یہ ہے کہ جس وطن میں رہتے ہوئے ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور جس وطن میں رہتے ہوئے ہم زندہ سانس اور پوری اپنی نسل کے لیے جو ہے وہ یہاں پہ خواب دیکھتے ہیں, اس پاکستان کے لیے آپ اپنے ارادوں کو اور اپنی تمام جو آپ کی سراؤنڈنگز ہیں ان کو مضبوط رکھیں. اور جب کبھی بھی آپ کوئی ایسی ان ایکٹیویٹی اور ایسی کوئی بات چیز دیکھیں جو پاکستان کے مفاد کے خلاف ہو تو فوری طور پر سیکیورٹی فورسز کو اطلاع دیں. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. جیسے ہی اس ایک رپورٹ کے اوپر ایف آئی اے کی یا جو حساس ادارے ہیں سیکیورٹی نافذ کرنے والے, قانون نافذ کرنے والے, ان کی کوئی سیکنڈ رپورٹ آتی ہے کہ یہ نیٹ ورک کہاں سے تھا, کیونکہ ابھی اس کے اندر ہم نے یہ کوئی انکشاف نہیں کیا. میں نے بڑے محتاط رہ کے بات کی ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ ان کا تعلق موساد سے تھا, ان کا تعلق را سے ہے, ان کا تعلق سی آئی اے سے ہے. میں نے کوئی بات نہیں کی, MI6 سے نہیں میں نے جوڑ دیا تعلق. تو اس کے اوپر باقاعدہ طور پر جب رپورٹس آئیں گی اور پتہ چلے گا کہ ان کا تعلق کن سے ہے, اوبیسلی انہی میں سے کسی سے ہوگا, لیکن جب اتھینٹسٹی ہمارے سامنے آئے گی تو پھر اس کی سیکنڈ رپورٹ بھی آپ کے سامنے رکھنے کی. جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں. آپ مجھے میرے ٹویٹر اور فیس بک اکاؤنٹ کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.